بعد من النار سلوات اللهم صل على محمد برائے خوشنودی بی بی سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بلند تر سلوات کبھی رسول کے کندھے پہ اور کبھی نوکے سنا پر کبھی رسول کے کندھے پہ اور کبھی نوکے سنا پر حسین تجھے جب بھی دیکھا سر بلند دیکھا حسین تجھے جب بھی دیکھا سر بلند دیکھا وہ جانتا ہے یقیناً مقام زینب کا وہ جانتا ہے یقیناً مقام زینب کا درود پڑھ کے جو نام لیتا ہے زینب کا درود پڑھ کے جو نام لیتا ہے زینب کا بعد بلند نعرہ صلوات من الحسین کی تفسیر ہیں علی اکبر من الحسین کی تفسیر ہیں علی اکبر نبی کے حسن کی تصویر ہیں علی اکبر نبی کے حسن کی تصویر ہیں علی اکبر طواف عظمتیں کرتی ہیں ان کا شام و سحر طواف ان کا کرتی ہیں عظمتیں شام و سحر وجائے آیت تطہیر ہیں علی اکبر وجائے آیت تطہیر ہیں علی اکبر وہ جس کی تاب نہیں لا سکتے تھے موسیٰ بھی وہ جس کی تاب نہیں لا سکتے تھے موسیٰ بھی اس ایک نور کی تنویر ہیں علی اکبر اس ایک نور کی تنویر ہیں علی اکبر ہو اس سے بڑھ کر کرم مجھ پر کیا اور نقوی ہو اس سے بڑھ کر کرم مجھ پر اور کیا نقوی کہ میں خوش نصیب ہوں کہ میرے پیر ہیں علی اکبر کہ میں خوش نصیب ہوں کہ میرے پیر ہیں علی اکبر خدا کے دین کی زینت حسین ابن علی خدا کے دین کی زینت حسین ابن علی مقام ہے زینت شبیر ہیں علی اکبر مقام ہے زینت شبیر ہیں علی اکبر قرار سید سجاد کی نگاہوں کے قرار سید سجاد کی نگاہوں کے سکون زینب دلگیر ہیں علی اکبر سکون زینب دلگیر ہیں علی اکبر ہو تجھ پہ نازا کیوں نہ تے زمانے کی ایک کربلا تیری تقدیر ہیں علی اکبر ایک کربلا تیری تقدیر ہیں علی اکبر بعض بلند نعرہ صلوات جہاں میں سلسلہ چشم تر حسین کا ہے جہاں میں سلسلہ چشم تر حسین کا ہے ہے عشق لوگوں کے مگر اثر حسین کا ہے ہے عشق لوگوں کے مگر اثر حسین کا ہے ہے مسجدیں آباد آج جو سجدوں سے ہے مسجدیں آباد آج جو سجدوں سے تیرے کرم سے ہی مولا سمر حسین کا ہے تیرے کرم سے ہی مولا سمر حسین کا ہے اور ہماری صبحوں کا نام علی سے ہے آغاز ہماری صبحوں کا نام علی سے ہے آغاز پھر اس کے بعد ایک ایک پہر حسین کا ہے پھر اس کے بعد ایک ایک پہر حسین کا ہے اور تو چھوٹی چھوٹی عزاداریوں سے ہوتا تھا خائف اور تو چھوٹی چھوٹی عزاداریوں سے ہوتا تھا خائف اب آ کے دیکھ یہ سارا نگر حسین کا ہے اب آ کے دیکھ یہ سارا نگر حسین کا ہے اے یزدیت تیرے ماتھے پہ جو پسینہ ہے
اے یزیدیت تیرے ماتھے پہ جو پسینہ ہے خدا کا خوف نہیں یہ ڈر حسین کا ہے خدا کا خوف نہیں یہ ڈر حسین کا ہے اور یہاں کبھی رہا کرتے تھے آسمان والے اور یہاں کبھی رہا کرتے تھے آسمان والے وہ جس پر تالے پڑے ہیں وہ گھر حسین کا ہے وہ جس پر تالے پڑے ہیں وہ گھر حسین کا ہے انہوں نے پھر بھی محمد سمجھ کے مارا اسے انہوں نے پھر بھی محمد سمجھ کے مارا اسے گرچہ ان کو پتا تھا کہ پسر حسین کا ہے گرچہ ان کو پتا تھا کہ پسر حسین کا ہے وہ میرا ندائے دل مارا مارا پھرتا ہے میرا ندائے دل مارا مارا پھرتا ہے پلٹ کے آئے گا ضرور اگر حسین کا ہے پلٹ کے آئے گا ضرور اگر حسین کا ہے باوز بن نعرہ سلوات میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے نبی کا نام اگر لوں تو اس قرینے سے نبی کا نام لوں اگر اس قرینے سے دعا یہاں سے چلے اور اثر ہو مدینے سے دعا یہاں سے چلے اور اثر ہو مدینے سے نبی کے در سے ہی خیرات علم ملتی ہے نبی کے در سے ہی خیرات علم ملتی ہے یہ رزق ملتا ہے سرکار کے خزینے سے یہ رزق ملتا ہے سرکار کے خزینے سے ہے اہل بیت محمد مثال کشتی نوح ہے اہل بیت پیغمبر مثال کشتی نوح وہ غرق ہوگا جو ہے دور اس سفینے سے وہ ہوگا دور جو وہ ہوگا غرق جو ہے دور اس سفینے سے سنا ہے آتش دوزخ میں ڈوب جاتا ہے سنا ہے آتش دوزخ میں ڈوب جاتا ہے اتار دیں جسے آلے نبی سفینے سے اتار دیں جسے آلے نبی سفینے سے اور نبی کی آل سے الفت نہیں تو مر جاؤ نبی کی آل سے الفت نہیں تو مر جاؤ تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے سے تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے سے نبی کے در کے گداگر رئیس ہیں محسن نبی کے در کے گداگر رئیس ہیں محسن سوال ہی نہیں کرتے کسی کمینے سے سوال ہی نہیں کرتے کسی کمینے سے باوز بڑے نعرہ سلوات مولا عباس غنی سرکار کی بارگاہ میں پیش کرم شبی ضرور ہے شبیر تمہیں اپنا علمدار مبارک شبیر تمہیں اپنا علمدار مبارک ایک بار مبارک تمہیں سو بار مبارک ایک بار مبارک تمہیں سو بار مبارک کرار مبارک ہو یہ جرار مبارک کرار مبارک ہو یہ جرار مبارک یہ جوش محبت یہ جوش محبت کا رضاکار مبارک اور شبیر تمہیں اپنا علمدار مبارک ایک بار مبارک سو بار مبارک یہ عاشق صادق یہ وفادار مبارک ہوئی کربلا مکمل سالار مبارک ہوئی کربلا مکمل یہ سالار مبارک اور بھائی ملا زینب تمہیں جرار مبارک بھائی ملا تمہیں زینب بھائی ملا زینب تمہیں جرار مبارک یہ دب دبائے جعفر تیار مبارک یہ دب دبائے جعفر تیار مبارک اور شبیر تمہیں اپنا علمدار مبارک ایک بار مبارک سو بار مبارک بعد ابن نعرہ سلوات یہ تھے جناب حسینی زوار سید شہزاد کریم نقوی صاحب جو فرش بلا پہ منتقل ارشاد فرما رہے ہیں